بسم الله الرحمن الرحیم، الصلاه والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، الحمدللہ آج 16 ستمبر 2020 کو ہم حضرت خواجہ شیخ برہان الدین غریب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے آستانے پر ہیں، یعنی 22 خواجہ حضرت خواجہ زین الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہاں پر حاضری کے بعد ہم نے یہاں حاضری دی۔ آپ جانتے ہیں کہ حضرت خواجہ شیخ برہان الدین غریب رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ پیر و مرشد ہے حضرت خواجہ زین الدین 22 خواجہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے، اور آپ کا نسب نامہ یہاں لکھا ہوا ہے۔ حضرت شیخ خواجہ برہان الدین رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے سلسلہ نسب یہاں سے ہوتا ہوا، نیچے کی طرف دیکھیں گے 11 نمبر پہ حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے جا کر کے مل جاتا ہے۔ یہ آپ کا سلسلہ شجرہ نسب ہے، اور شجرہ آپ کا جو پیر و مرشد سے ہوتا ہوا یہ حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہوا، وہاں سے حضرت مولا علی سے، پھر حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوتے ہوئے نیچے کی طرف آئیں گے تو حضرت خواجہ عثمان ہارونی اور سرکار غریب نواز سے ہوتا ہوا الحمدللہ جو ہے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے حضرت خواجہ برہان الدین غریب رحمۃ اللہ علیہ کو آ کر کے مل جاتا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ یہاں پر خلد آباد شہر، یہ خلد آباد ہی ہے جنت جسے ہم کہتے ہیں۔ یقیناً بہت سارے اولیاء اکرام ہیں، آرام فرما ہے، ہم نے سب کے لیے دعائیں کی، ہم نے مانگا جو کچھ مانگ سکتے تھے، لیکن ہم اتنا ہی کہیں گے اللہ ہمیں ان کے صدقے میں وہ عطا فرما دے جو ہمارے حق میں بہتر ہے۔ آمین۔ اور آپ سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی یہاں کی حاضری عطا فرمائے، اور حضرت کے فیضان سے ہمیں ہماری نسلوں کو اللہ تعالیٰ مالا مال فرمائے۔ ان کے جو ہے نا حیات و خدمات بھی یہاں پر ایک مختصر سا خاکہ لکھا ہوا ہے، اور اس کے بعد نیچے آپ کے فرامین بھی لکھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Thank you.